خدا ان پہ لعنت کرے جو صحابہ کرام کو نہیں مانتے. ہم صحابہ کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتے ہیں, ہم صحابہ کے منکروں کو کافر سمجھتے ہیں, ہم صحابہ کو مانتے ہیں منافقوں کو نہیں مانتے. صحابہ کرام پر ہماری اولاد قربان, وہ چاہے بلال کیوں نہ ہو. ہمیں رسول کی محبت چاہیے, ہمیں پیغمبر کی محبت چاہیے, ہم ایسا کردار چاہتے ہیں جس میں احترام میری رسالت ہو.